بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وإنه للحق من ربك، وما الله بغافل عما تعملون. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، یہ سورہ بقرہ کی آیت 148 ہے جس سے ہم درس کی ابتدا کر رہے ہیں. اس میں قبلے کا مضمون زیر بحث ہے. یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ جب قبلہ تبدیل کیا گیا تو خاص طور پر یہود نے اس کو اعتراضات کا ہدف بنا لیا. قرآن مجید نے اس کی حقیقت واضح کی اور یہ بتایا کہ قبلہ ہونے کی اگر حیثیت کسی عبادت گاہ کو حاصل ہو سکتی ہے تو وہ ہر حال میں یہی بیت الحرام ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی وہ پہلی عبادت گاہ ہے جو دنیا میں اللہ کے ایک جلیل القدر پیغمبر نے آباد کی. یہی وہ عبادت گاہ ہے جس کو یہ شرف حاصل ہے کہ یہ توحید کے مرکز کی حیثیت سے آباد کی گئی. انسانی تاریخ کی عظیم پیغمبرانہ روایات اسی عبادت گاہ سے وابستہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے اذن سے جو گھر بنایا گیا ہے وہ یہی ہے. چنانچہ یہ بات واضح کر دی گئی کہ یہ تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک حق ہے، اس لیے اس کے معاملے میں کسی شک و شبے میں پڑنا نہیں چاہیے. اب یہ ارشاد ہوا وَلِكُلِّن وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا، کہ اور ان میں سے ہر ایک نے اپنے لیے قبلے کی ایک سمت مقرر کر رکھی ہے. یعنی ہر شخص اپنے لیے جب کوئی دین مذہب بناتا ہے تو اس میں بہت سے رسوم روایات پیدا ہو جاتے ہیں. چنانچہ قبلے کا معاملہ بھی اسی طرح تاریخ کے مختلف ادوار سے گزرا ہے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ اہل کتاب نے اپنے لیے اور بعض دوسرے مذاہب کے لوگوں نے اپنے لیے، اور خود اہل کتاب میں سے بھی یہود و نصارہ ہر ایک نے اپنے لیے الگ الگ ایک سمت مقرر کر رکھی ہے. وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا، یعنی ہر ایک کے لیے ایک سمت ہے جس کا وہ رخ کرتا ہے، اور اسی کو وہ اپنے لیے ہدایت کا اور سعادت کا نشان سمجھتا ہے. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا. تو فرمایا کہ اس بحث کو اب چھوڑ دو، یعنی یہ بحث اب کرنے کی نہیں ہے.
इसका कोई नतीजा भी नहीं निकलेगा। जो कुछ हक है वो वाजे कर दिया गया है, इस वजह से इनको इनके हाल पर छोड़िए और आप नेकियों की राह में आगे बढ़ने की कोशिश करें। यही इस्लाम की असल हकीकत है। यानी आदमी रसूम, रवायात, इन सब चीज़ों का लिहाज करे, लेकिन इस चीज़ को कभी निगाह से ओझल न होने दे कि असल मामला फस्तबिकुल खैरात का है। कुरान मजीद ने इसको नहायत खूबी के साथ किबले की इस बहस में नुमाया किया है कि ये समत के झगड़े, ये इधर रुख करने और उधर रुख करने के झगड़े अपनी जगह अहमियत रखते होंगे, और अगर लोगों ने इस मामले में तासुबात में मुब्तला होकर जीने का फैसला कर लिया है तो इनको इनके हाल पर छोड़ दिया जाए। आप ये देखिए कि आपका निशान क्या है, आपका हदफ क्या है, आपका हदफ क्या किबले की बहस में पढ़कर ज़िंदगी बर्बाद कर देना है, इसी पर लड़ते झगड़ते रहना है, या आपका हदफ ये है कि आप इस किबले को जो आपके लिए मुकर्र कर दिया गया है अल्लाह की हिदायत का निशान समझें और फिर अपने आप को नेकियों की दौड़ में आगे बढ़ाने की कोशिश करें। फस्तबिकुल खैरात अनमा तकून यातबिकुमुल्लाह जमीया। तो फरमाया कि तुम जहाँ भी होगे, अल्लाह ताला ने जो आजमाइश दुनिया में बर्पा कर रखी है ये किसी खास समत से मुतल्लक नहीं है, जहाँ कहीं भी तुम होगे अल्लाह तुम सबको फैसले के लिए इकट्ठा कर लेगा। यानी असल में तो वो रोज़े महशर है जिसकी तैयारी मकसूद है। तो इसको नुमाया किया कि यहाँ नेकियों के मैदान में दौड़ लगाने की ज़रूरत है, एक दूसरे से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। रही ये बात कि खुदा के हुजूर में किसी खास समत के लोग ही आएंगे, नहीं, अल्लाह ताला हर समत से, हर जगह से, जहाँ कहीं भी तुम होगे सबको इकट्ठा करेगा। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। फरमाया मिन हैसो खरज तफवल्ले वजह का शतरुल मस्जिदिल हराम, कि इनको इनके हाल पर छोड़कर आप अब इस चीज़ पर अपनी तवज्जो करें कि सफ़र में भी हमेशा जहाँ से निकले अपना रुख नमाज के लिए इसी मस्जिद हराम की तरफ कर लें। मतलब यह है कि सफ़र हो या हजर हो, हर जगह इसका एहतमाम ज़रूरी है कि जब इस किबले को एक निशाने सादत के तौर पर मुकर्रर कर दिया गया है और सब अहले ईमान को अब इसी की तरफ रुख करके नमाज पढ़नी है तो इसमें कोई कोताही ना हो। पीछे भी ये हुक्म बयान हुआ है और यहाँ ख़ास तौर पर सफ़र के बारे में ताकीद की है, क्योंकि हज़र में तो ये होता है कि किबला मालूम मारूफ ही होता है, यानी आम तौर पर लोग जानते ही होते हैं कि ये किबले का रुख है, लेकिन सफ़र में ये अंदेशा होता है कि कोताही हो। और चूंकि ये मामला ऐसा था कि उस वक्त एक नई मिल्लत वजूद में आ रही थी और इस नई मिल्लत के लिए इस बैतुल हराम को किबला मुकर्रर किया गया था, इस किबले के साथ अभी उन्स पैदा होने में कुछ वक्त लगना था, नए लोगों को भी ईमान लाना था, एक बड़े पैमाने के ऊपर दीन की दावत फैलने वाली थी, तो इसका शदीद अंदेशा था कि कहीं कोई कोताही इसका बायस ना बन जाए कि लोग किबले की सारी बहस में जिस तरह पहले तशद्दुद और इफ्तराक का शिकार हुए हैं इस उम्मत में भी हो जाए। चुनाचे ख़ास तौर पर हिदायत की कि हज़र में तो मामला कुछ ज़्यादा मुश्तबे नहीं होगा, सफ़र में भी इसका ख्याल रखो कि किबले को मुतय्यन करके उसके रुख पर नमाज पढ़ी जाए। शतरल मस्जिदिल हराम व इन्दहु लल्हक्क मिन रब्बिक। फरमाया कि इसमें कोई शुबा नहीं है कि यही तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हक है, और इस बात को याद रखो कि जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे बेखबर नहीं है। मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने अगर ये किबला तुम्हारे लिए मुकर्रर किया है तो इसके हक होने के बारे में कोई तरद्दुद तुम्हें नहीं होना चाहिए, और उसके दलाइल बयान कर दिए। आगे भी इसको वाज़े किया जाएगा और बाज़ दूसरे मकामात पर भी इसको वाज़े किया है कि ये किबला कोई महज एक घर नहीं है, एक ईंट पत्थर की इमारत नहीं है जो बना दी गई है, ये इसलिए फलाह और सादत का एक मेयार है और उसका एक निशान है कि इसके साथ अम्बिया अलैहिस्सलाम की अजीम तारीख वाबस्ता हो गई। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त जब उन्होंने अपनी कौम से हिजरत की है तो इसको आबाद किया था, अल्लाह के हुक्म पर आबाद किया था, ये इबादत गाह तौहीद के मरकज़ की हैसियत से बनाई गई थी। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो हज के मनासिक कायम किए वो एक यादगार के तौर पर अब भी यहाँ मालूम मारूफ है। एक तो दुनिया के सबसे बड़े तौहीद प्रस्त के साथ इस घर की निस्बत है, और फिर उसके साथ हज की रवायत ये बता रही है कि परवरदिगार ने इसी को अपनी अजीम इबादत का मरकज़ बनाया है,
لہٰذا اس عبادت گاہ کے ساتھ جو تاریخ وابستہ ہو گئی ہے قربانیوں کی، اظہار کی، خدا کی بندگی کی، خدا کے حضور میں اپنے آپ کو پیش کرنے کی، وہ تاریخ کسی اور عبادت گاہ کے ساتھ وابستہ نہیں ہے۔ اس لیے قبلے کی حیثیت سے کوئی تردد نہیں ہونا چاہیے، یہی حق ہے، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی تم کر رہے ہیں اس سے بے خبر نہیں ہے، وہ تمہاری نیتوں کے حالات سے واقف ہے۔ نشان اپنے سامنے یہ رکھو کہ تم کو نیکی کے لیے آگے بڑھنا ہے، اور اس کے بعد ان بحثوں سے قطع نظر کر کے اپنے آپ کو اس حق پر پوری طرح ثابت قدم کرو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ادنا درجے میں بھی اس میں تردد ہوا تو یہ قبلہ محض نگاہوں سے اوجھل نہیں ہوگا، ابراہیم کی پوری دعوت نگاہوں سے اوجھل ہو جائے گی، کیونکہ یہ اس کا مرکز ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری دعوت کا محور بھی یہی تھا کہ دین کو اصل ابراہیمی دین کی حیثیت سے قائم کر دیا جائے۔ یعنی قرآن مجید کی جو دعوت ہے وہ بنیادی طور پر یہی ہے کہ اصل دین سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے پیش کیا تھا، یہودیت اور نصرانیت نے اس میں بدعتیں پیدا کر لی، مشرکین عرب میں بھی اس میں بہت سے انحرافات پیدا کر لیے، ان سب کو بالکل ختم کر کے اصل دین ابراہیمی کو بحال کر دیا جائے۔ تو قبلے کا معاملہ پھر صرف قبلے کا معاملہ نہیں رہا، بلکہ اصل ابراہیمی دین کے لیے ایک نشان کا معاملہ بن گیا۔ گویا یہ قبلہ اگر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پوری امت میں یہ روایت ہمیشہ کے لیے زندہ ہے کہ دین ابراہیمی کے ساتھ ہم کو وابستہ رہنا ہے، ملت ابراہیم ہی اصل دین ہے، یہی توحید کی دعوت ہے جو دنیا میں قائم کی گئی تھی۔ بعد میں جتنی بدعات پیدا ہوئی ہیں اور جتنے انحرافات پیدا ہوئے ہیں وہ سب کے سب چھوڑ دینے کی چیز ہے، اور ہم کو ابراہیم کے دین کے ساتھ وابستہ رہ کر توحید کے علمبردار بن کے دنیا میں رہنا ہے۔ ابراہیم کے دین کا مطلب یہ ہے کہ بدعات سے پاک دین، انحرافات سے پاک دین، اصل توحید پر قائم دین، وہ دین جس میں اللہ کی بندگی اصل شعار کی حیثیت رکھتی ہے۔ تو اس چیز کو نمایاں کیا جا رہا ہے اور یہ فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے احوال سے بے خبر نہیں ہے، اور تم کو ہر موقع کے اوپر اس چیز کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اور اس کو سامنے رکھو گے تو پھر اس کے بعد اس کی توقع ہے کہ صحیح راستے پر گامزن رہو گے۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِي وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ اب پھر اس کے بعد دوہرا کر فرمایا کہ ایک مرتبہ اس بات کو اور سن لو کہ سفر میں بھی ہمیشہ جہاں سے نکلو، یہ خاص طور پر زور اس لیے دیا ہے کہ اس وقت تو قبلہ ایک معلوم معروف متعین چیز ہے، اور بظاہر آپ کو تعجب ہوگا کہ قرآن مجید اتنے زور کے ساتھ اس کو کیوں بیان کر رہا ہے، لیکن جس وقت اس دین کو قائم کیا جا رہا تھا اور قبلے کے بارے میں یہ بحث اٹھ رہی تھی، اس وقت تو یہ صورتحال تھی کہ ابھی خود مشرکین عرب کے ہاں بھی اس کو قائم ہونا تھا، یہود و نصارہ میں سے جو لوگ مسلمان ہو رہے تھے ان کے لیے بھی اس کو حقیقی قبلہ بننا تھا، اور جو نئے لوگ دین کے ساتھ وابستہ ہوتے ان کے ہاں بھی اگر ادنا درجے میں کوئی بحث اس معاملے میں پیدا ہو جاتی یا کوئی شک و شبہ پیدا ہو جاتا تو وہ بڑی خرابیوں کا باعث بن سکتا تھا۔ چنانچہ بار بار دہرا کے یہ کہا کہ حضر میں تو یہ قبلہ قائم ہو گیا ہے، لیکن سفر میں اس کا شدید اندیشہ ہے کہ اگر غلطی ہونے لگ گئی اور تساہل پیدا ہو گیا تو وہ نہ ہو کہ اس کو کچھ لوگ فتنے کا موضوع بنا لے اور آہستہ آہستہ تم کو دین ابراہیمی کے اس مرکز سے ہٹا لے جائے۔ چنانچہ کہا کہ ایک مرتبہ پھر سن لو کہ سفر میں بھی ہمیشہ جہاں سے نکلو نماز کے لیے اپنا رخ مسجد حرامی کی طرف کرو۔ اس کے بعد فرمایا کہ عام حالات میں بھی تم جہاں کہیں ہو اپنا رخ کسی مسجد کی طرف کرو۔ وہ بات کو ایک بار پھر دہرا دیا۔ اس بات کو دہرانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے تو خاص طور پر قبلے کے بارے میں زور دیا جا رہا ہے، آخر میں اب یہ بتانا مقصود ہے کہ زور کیوں دیا جا رہا ہے۔ تو بات کو ایک بار دہرایا ہے، پھر اس کے تین وجوہ بیان کیے ہیں، یعنی تین باتیں، تین حکمتیں، تین مصلحتیں بیان کی ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اتنا زور دے کر اور بات کو دہرا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ سفر ہو یا حضر ہر حال میں اسی کو قبلہ رہنا چاہیے۔ اب یہ جو تین حکمتیں ہیں ان کو قرآن مجید نے ایک ایک کر کے بیان کر دیا۔ فرمایا لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طریقے سے تم ان سے بحث کر رہے ہو کہ قبلہ گم کر بیٹھے ہو، تم نے دوسری عمارتوں کا قبلہ بنا لیا ہے، آپس میں بھی اختلاف کر رہے ہو، یہ ساری بحث پیچھے گزر چکی ہے، تو اگر تمہارے ہاں بھی یہ بات پیدا ہو گئی تو ابھی تو دنیا کو بڑی دیر قائم رہنا ہے، پھر ان کو تمہارے خلاف حجت مل جائے گی۔ یعنی جو آج بنیاد ان پر تنقید کرنے کی ہے وہی بنیاد ان کو تمہارے خلاف ہاتھ آ جائے گی۔ اس لیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس چیز کا اہتمام کر لو تاکہ ان کو کوئی حجت نہ ملے اور دین اپنی اصل کے ساتھ ان پر نمایاں رہے۔ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ۔ فرمایا کہ پہلی چیز یہ ہے کہ یہ حکم تم کو اس لیے دیا جا رہا ہے اور بار بار اس کی تاکید اس لیے کی جا رہی ہے کہ ان لوگوں کو تمہارے خلاف کوئی حجت نہ ملے۔ اس پر استدراک فرمایا کہ ہاں جو ظالم ہے ان کی زبان تو کوئی بند نہیں کر سکتا، یعنی وہ لوگ کہ جن کو بہرحال کوئی نہ کوئی بات پکڑنی ہے اور کہیں نہ کہیں سے راستہ نکالنا ہے اور کوئی نہ کوئی منہ شگافی کرنی ہے،
उनको कोई नहीं रोक सकता। सो तुम उनसे ना डरो, फला तख्शौहुम वख्शौनी, बल्कि मुझसे डरो। यानी मतलब यह है कि एहतियात जरूर करो, लेकिन इससे ये ख्याल ना कर लो कि सबकी जुबानें बंद हो जाएंगी। इंसाफ पसंद लोगों पर हक वाजे करना, यही असल हदफ होना चाहिए। इसमें भी बड़ी हिकमत की तालीम दी कि दुनिया में ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप सब इंसानों को एक नुक्ता नज़र का कायल कर डालें, या दुनिया में सारे इंसान कट हुजूती छोड़ दें और सही बात को सुनने समझने के लिए तैयार हो जाएं। लेकिन जो लोग सही बात समझना चाहते हैं उनके पास कोई उज़र बाकी नहीं रहना चाहिए, यानी बात उन पर वाजे हो जानी चाहिए। इसको हदफ बना के जो भी इकदाम तुमको करना है वो करो। तो इरशाद फरमाया कि पहली चीज़ ये है, इस वजह से तुमको मुझसे डरना है, और मुझसे डरते रहोगे और मेरी बात का ख्याल रखोगे और मुझसे तकवा इख्तियार करोगे और मुझे हमेशा सामने रखकर तमाम नेकियों के लिए सबकत करोगे, तो उम्मीद ये है कि अहले हक पर तुम्हारी बात वाजे रहेगी। एक तो इस बात को वाजे किया कि ये वजह है। दूसरी वजह यह बताई वाले उतिम्मा नेमत अलैकुम, कि दूसरी हिकमत यह है कि मैंने तुम पर इतमाम नेमत का फैसला किया है। और वो नेमत क्या है जिसके इतमाम का फैसला किया गया है? ये कि तुम्हें असल दीन इब्राहिमी पर कायम कर दिया जाए। जो इमामत सैयदना इब्राहिम को हासिल हुई थी वो उनकी औलाद बनी इस्माइल को मुंतकिल हो जाए, अब दुनिया के अंदर वो खुदा के दीन के गवाह बन के उठे। तो अगर दीन इब्राहिमी के इस मरकज़ के साथ ताल्लुक मुनक़ते हो गया और कोई शुबा पैदा हो गया तो फिर जानते हो कि बाद की तारीख में क्या कुछ नहीं हो जाएगा। इस वजह से चूँकि मैंने इतमाम नेमत का फैसला किया है तो ये मैं जोर देकर कह रहा हूँ कि इस किबले को किसी तरह हाथ से ना छोड़ना। वलअल्लकुम तहतदून, और तीसरी बात यह है कि ताकि तुम सही रास्ता पालो। जाहिर है कि इस रास्ते से मुराद वही मिल्लत इब्राहिम का रास्ता है। कुरान मजीद ने उसको सिरात मुस्तकीम से ताबीर किया है। सूरह अनाम में ये फरमाया ना, कुल इन्नी हदानी रब्बी इला सिरात मुस्तकीम, के इनसे कह दो कि मेरे परवरदिगार ने मुझे बिल्कुल सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दी है। वो सीधा रास्ता क्या है? दीनन कय्यमा, वो अल्लाह ताला का दीन कय्यम है, वो खुदा की कायम करदा सीधी राह है। और वो सीधी राह किसकी है? मिल्लत इब्राहिम हनीफा, वो उस यकसू पैगंबर की राह है जिसको तुम इब्राहिम के नाम से जानते हो। तो इरशाद फरमाया कि ये मिल्लत इब्राहिम का रास्ता इसी सूरत में कायम रहेगा अगर इस मरकज से तुम्हारा ताल्लुक बिल्कुल मुस्तहकम रहेगा। यानी एक बात ये हुई कि किसी किस्म का शुबा दीन में पैदा ना हो जाए, ये लोग तुम्हारे खिलाफ कोई हुज्जत ना अपने यहाँ पालें। दूसरी बात यह फरमाई कि वो नेमत जिसका वादा अल्लाह ताला ने इब्राहिम से किया था कि उसकी औलाद को वो बरकत देगा, और जब वो अपने बेटे की कुर्बानी के इम्तहान में कामयाब हुए थे तो उस वक्त अल्लाह ताला ने यह फरमाया था कि उनके अंदर एक पैगंबर की बेइज्जत होगी और अल्लाह ताला उनके ज़रिए से पूरी दुनिया के लिए हिदायत का अहतमाम करेगा। ये वो अजीम नेमत है जो तुमको देने का फैसला किया गया है। इस नेमत के लिए ज़रूरी है कि तुम्हारा ताल्लुक इस बैतुल्लाह के साथ बहुत मोहकम बुनियाद पर कायम हो जाए। ये फरमाने के बाद और इन हिकमतों को वाजे करने के बाद अब ये कहा कि बिल्कुल इसी तरीके से, यानी जिस तरह से तुम्हें किबले पर कायम कर दिया है और जिन मकासद के लिए कायम किया है उन्हीं मकासद के लिए हमने एक और काम भी किया है। कमार सल्ला मिनकुम यत रसूलम मिनकुम यतलू अलैकुम आयातना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, यानी जैसे तुमको हमने असल दीन इब्राहिमी पर कायम कर दिया है इसी तरह इब्राहिम की दुआ के ऐन मिसदाक के तौर पर तुम्हारे अंदर हमने एक रसूल भेजा है। यानी एक तरफ इब्राहिम के दीन के साथ वाबस्ता करने का काम कर दिया है ताकि असल मरकज़ तौहीद को कायम करके दुनिया में खड़े हो जाओ, दूसरी तरफ तुम्हारे अंदर एक पैगंबर की बेइज्जत हमने की है। और वो पैगंबर क्या कर रहे हैं? यतलू अलैकुम आयातना, पहली चीज़ तो ये है कि वो हमारे पास से हमारा कलाम लेकर आए हैं और वो आयतें तुमको सुनाते हैं। पैगंबरों की दावत और तालीम किताब के बगैर भी रही है और वो लोगों को दीन की हिदायत देते रहे हैं, लेकिन ये अल्लाह का ख़ास करम और ख़ास नेमत थी कि उसने अपनी किताब नाजिल की, अपनी आयात नाजिल की और उनके ज़रिए से इस पैगंबर को ये हुक्म दिया कि ये अल्लाह के दीन की दावत लोगों को दें। इससे बड़ा कोई एहसान नहीं हो सकता इंसानियत के तौर पर। वो लोग के जो फ़लसफ़े की रवायत से वाकिफ़ हैं, तसव्वुफ़ की रवायत से वाकिफ़ हैं, जानते हैं कि इंसान जब दीन के बारे में गौर करता है या खालिक और मखलूक का बाहमी ताल्लुक तय करने की कोशिश करता है तो उसमें क्या क्या भूल भलैयाँ वजूद में आ जाती हैं और इंसान के लिए फ़ैसला करना कितना मुश्किल हो जाता है। उसमें वो चीज़ जो हतमी हुज्जत बन जाती है, फैसला कुन हो जाती है, एक मीज़ान के तौर पर गोया तोल कर बता देती है कि हक क्या और बातिल क्या है, एक कसौटी बन जाती है, इस पर परख कर्म देख सकते हैं, वो अल्लाह की वही किताब है जिसकी आयतें पैगंबर ने पढ़कर सुनाई। तो ये अल्लाह ताला ने गोया अपने एहसान का जिक्र किया।
کہ جس طریقے سے ہم نے تم کو اصل دین ابراہیمی پر قائم کرنے کے لیے قبلے کو بحال کر دیا ہے، اسی طرح تمہارے اندر ایک پیغمبر کی بعثت ہوئی ہے، اور یہ تمہیں ہماری آیتیں پڑھ کے سناتے ہیں۔ ان آیتوں کو پڑھ کے سنانے سے ان کا کیا مقصود ہے؟ وَيُزَكِّيكُمْ، اس سے مقصود یہ ہے کہ تمہارے نفوس کو یہ پاک کرے، یہی پورے دین کا مقصد ہے۔ اس سے پہلے بھی آیت زیر بحث آ چکی ہے، یعنی انسان کو پیوریفائی کر دیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ وہ اس دنیا کے اندر انسان کو آلائشوں اور پاکیزگیوں کے درمیان میں رکھ کر یہ دیکھ رہا ہے کہ انسان پاکیزگی اختیار کرتا ہے یا اپنے نفس کو آلودہ کر لیتا ہے، اور اس بنیاد پر وہ لوگوں کا انتخاب کرے گا، اور پھر پاکیزہ لوگوں کے لیے اس نے ایک دنیا تیار کر رکھی ہے، اس دنیا میں ان کو آباد کرے گا۔ اس پاکیزگی کو حاصل کرنے کی جدوجہد اس دنیا میں انسان کو کرنی ہوتی ہے۔ چنانچہ دین اگر آپ پورا کا پورا اس کا جائزہ لیں تو اسی چیز کی تعلیم دیتا ہے۔ وہ آپ کو تطہیر بدن کی تعلیم دیتا ہے، وہ آپ کو تطہیر خور و نوش کی تعلیم دیتا ہے، وہ آپ کو تطہیر اخلاق کی تعلیم دیتا ہے۔ یعنی دین پورا کا پورا اصل میں یہی ہے، بدن کو صاف رکھیے، کھانے پینے کو طیبات تک محدود کیجیے، اور اپنے اخلاق کو پاکیزہ بنائیے، اور اس کے بارے میں بھی بنیادی اصول بتا دیے گئے ہیں کہ تمہیں دنیا میں زندگی بسر کرنی ہے، عدل پر بسر کرنی ہے، احسان پر بسر کرنی ہے، اپنے اعزاء و اقربا کو اپنے مال میں سے دے کر ان پر خرچ کر کے بسر کرنی ہے، اور اسی طرح تینوں چیزیں بیان کر دی ہیں جن سے بچ کر رہنا ہے، کہ تم کو فحش باتوں سے بچ کر رہنا ہے، منکر چیزوں سے بچ کر رہنا ہے، اور ان چیزوں سے بچ کر رہنا ہے جس میں انسان دنیا میں سرکش ہو جاتا ہے۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى و ینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی، تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کو اللہ نے اپنی بہترین نصیحت قرار دیا ہے، اسی سے انسان کا تزکیہ ہوتا ہے۔ تو ارشاد فرمایا کہ تمہیں یہ پیغمبر اس کی تعلیم دینے کے لیے آئے ہیں، اور یہ تعلیم یہ کیسے دیں گے، تزکیہ کیسے ہوگا تمہارا، کیسے تم پاکیزہ ہوگے؟ تو آگے یہ بتا دیا ہے کہ اس کے لیے دو چیزوں کی ضرورت تھی۔ انسان ایک علم ہے، دوسرے عمل ہے۔ اس کے علم کی پاکیزگی کے لیے اس حکمت کی ضرورت تھی جس سے وہ اپنے ایمانیات اخذ کر سکے، کیا ماننا ہے کیا نہیں ماننا ہے، شرک کی آلودگی سے کیسے بچنا ہے، توہمات سے کیسے بچنا ہے، اپنے خدا کے ساتھ صحیح تعلق کیسے قائم کرنا ہے، اپنی حقیقت کیسے پہچاننی ہے۔ یہ دین کی حکمت ہے، دین کا فلسفہ ہے، دین کی بنیادیں ہیں۔ اس میں ایمان و اخلاق کے مباحث زیر بحث آتے ہیں۔ دوسری چیز جس کی انسان کو ضرورت ہوتی ہے اپنے تزکیے کے لیے، وہ قانون ضابطہ ہے، یعنی انسان کچھ پابندیاں اپنے اوپر قبول کرتا ہے اور کچھ قاعدوں اور کچھ ضابطوں کے اندر رہتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کتاب سے تعبیر کرتے ہیں۔ تو فرمایا یہ دو باتیں ہیں، یہ پیغمبر تم کو ان کی تعلیم دے گا، ایک تمہیں قانون سکھائے گا، ضابطہ سکھائے گا، جس میں تم اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی کو انضباط میں لے کر آ سکو، اپنے آپ کو قاعدے اور ضابطے میں لے کر آ سکو، اس کی تمہیں تعلیم دے گا۔ اور دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ تمہیں وہ حکمت سکھائے گا جس سے تم ایمان اور اخلاق کی روشنی پاؤ گے۔ اور فرمایا کہ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور اس طرح وہ چیزیں تمہیں سکھاتا ہے جو تم نہیں جانتے تھے۔ یعنی اس سے پہلے مشرکین عرب کے ہاں چونکہ دین کی روایت میں بہت سی چیزیں گم ہو چکی تھیں، قانون اور شریعت کے بہت سے مباحث ان کے لیے اجنبی ہو چکے تھے، تو فرمایا کہ جن چیزوں سے تم واقف نہیں تھے یہ پیغمبر تم کو اس کی تعلیم دیتا ہے۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ، تو اب ارشاد ہوا کہ یہ دیکھو، یہ میں نے تمہارے اوپر یہ احسان کیا ہے، اس طریقے سے تم کو ایک پیغمبر کے ذریعے سے ہدایت دے دی ہے اور تمہیں دنیا میں ہدایت کا نشان بنا دیا ہے، میرا تمہارے ساتھ یہ وعدہ ہے، یہ ذریت ابراہیم کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا، فذکرونی، تم مجھے یاد رکھو، اذکرکم، میں تمہیں یاد رکھوں گا، واشکرولی ولا تکفرون، اور چونکہ دین کی بنیادی شکر پر استوار کی گئی ہے، اس لیے اس اصل بنیاد کو کبھی نہ بھولو، میرے شکر گزار بندے بن کر رہو، کبھی میری ناشکری نہ کرنا۔ اس سے یہ بتا دیا گیا کہ اگر یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے اور کبھی اس کو نہیں بھولیں گے، تو اس کا یہ فیض ان کو حاصل ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بھی ان کو یاد رکھیں گے اور دنیا میں ان کو سرفرازی عطا فرمائیں گے۔ یہ اللہ کے ان کے لیے خصوصی قانون ہے۔ اس کے بعد ارشاد ہوا کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، کہ اب یہ نعمتیں تم کو ہم نے دے دی ہیں، تو تمہارے مخالفین کی طرف سے مشکلیں بھی پیش آئیں گی۔ یعنی یہ بڑی نعمت ہے جو دے دی گئی ہے، یہود بھی اس کو قبول نہیں کریں گے، نصارہ بھی اس کو قبول نہیں کریں گے، تمہارے دشمن جو یہاں موجود ہیں جزیرہ نما عرب میں، وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں گے کہ تمہیں اس راستے سے ہٹا دیں۔ تو ایمان والو، یہ نعمتیں اگر ہم نے تمہیں دی ہیں، تو اب مخالفین کی طرف سے جو مشکلیں پیش آئیں ان میں کیا کرنا، ان میں ثابت قدمی اور نماز سے مدد مانگنا۔ یعنی ایک تو صبر کا رویہ اختیار کرنا، ثبات قدم کا رویہ اختیار کرنا، یہ سب سے بڑی چیز ہے کہ آدمی پابرجا رہے، وہ دشمنیوں میں، مخالفتوں میں، حق کے معاملے میں کسی تردد میں مبتلا نہ ہو، حق کو ٹھیک جگہ سے سمجھے،
ٹھیک جگہ سے پکڑ کر رکھے، اور دوسرے یہ کہ اپنے رب کے ساتھ تعلق قائم رکھے اور نماز کے ذریعے سے اس کی مدد مانگتا رہے۔ اس میں ظاہر ہے کہ یہ بڑی خوبی ہے کہ یہ بتا دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ماہیت جو ہے وہ چونکہ صابروں کو حاصل ہوتی ہے، ان اللہ مع الصابرین، یعنی آیت یہاں ختم ہوئی ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ، مشکلات کے مقابلے میں ثابت قدم رہنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ جب خدا ساتھ ہوتا ہے تو جو چیز اصل میں انسان کی طرف سے درکار ہے وہ یہ ہے کہ خدا کی اس ماہیت کو حاصل کرنے کے لیے وہ اس سے دعا مناجات بھی کرے، اس کے سامنے سرفگندہ بھی رہے۔ یہاں خاص طور پر جس نماز کا سہارا لینے کی تلقین کی ہے اس سے مراد پانچ وقتوں کی عام نمازیں نہیں ہیں، بلکہ وہ نمازیں ہیں کہ جو آدمی اللہ کے دین پر ثابت قدمی کے لیے نفل نمازوں کے طور پر پڑھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ معلوم ہے کہ جب ان کو اس منصب پر فائز کیا گیا تو خاص طور پر رات کی نمازوں کی تاکید کی گئی۔ یہ نمازیں اصل میں مومن کے اندر وہ روح اور زندگی پیدا کرتی ہیں جو راہ حق میں آنے والی مشکلات پر اس کو فتح یاب کرنے کا باعث بنتی ہیں۔ انہی کی مدد سے وہ مضبوط تعلق اللہ کے ساتھ پیدا ہوتا ہے جو کسی سخت سے سخت آزمائش میں بھی شکست نہیں کھاتا۔ یہی نماز ہوتی ہے جس سے آدمی کو وہ قرب کا مقام حاصل ہوتا ہے جو خدا کی ماہیت کا ضامن ہے، اور جس کے بارے میں یہاں یہ کہا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، اور اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ جب آدمی اس مقام پر پہنچے گا تو پھر اللہ کی ماہیت، اللہ کی مدد اس کو حاصل ہوگی، اور جس کو اللہ کی مدد حاصل ہے اس کے کیا کہنے ہیں۔ پھر یہ کہ یہ جو نماز ہے یہ ذکر اور شکر دونوں چیزوں کا بڑا مزہ ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف طریقوں سے یہ بتایا ہے کہ نماز کا اصلی مقصد یہی ہے کہ خدا کی یاد قائم رہے اور انسان اس کی شکر گزاری کرتا رہے۔ تو یہاں جو عہد لیا گیا ہے کہ مجھے یاد رکھو تو میں تمہیں یاد رکھوں گا، تو گویا نماز اس کا ذریعہ بنے گی، اور ایک بہترین وسیلے کے طور پر گویا خدا کی یاد دہانی کو ہمیشہ قائم رکھے گی۔ پھر یہ کہ اس کے ذریعے سے آدمی جب اللہ کی مدد مانگتا ہے، مناجات کرتا ہے، تو خدا کی جو مدد اس کو حاصل ہوتی ہے وہ اس وقت اس کو حاصل ہوتی ہے جب وہ راہ حق کی کشمکش میں خدا کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے، پروردگار مجھے ثابت قدم رکھنا، میرے اندر کوئی تزلزل پیدا نہ ہو، میرے قدم حق پر جمے رہیں، میں صحیح بات کہتا رہوں، صحیح بات پر عمل کرتا رہوں۔ صحیح بات کہنا، صحیح بات کو ماننا، صحیح بات پر عمل کرنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس میں جب آدمی آگے بڑھتا ہے اور پھر دنیا کے مقابلے میں حق پر قائم رہنے کی کوشش کرتا ہے تو ایک کشمکش وجود میں آتی ہے۔ اس نماز کا صحیح فائدہ، یہ نفل نماز، یہ تہجد کی نماز، یہ اللہ اس کی بارگاہ میں دعا مناجات، اس وقت آدمی کو حاصل ہوتا ہے۔ تو یہاں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ اللہ کا وعدہ ہے ثابت قدموں کے ساتھ کہ وہ ان کے ساتھ رہے گا اگر وہ اللہ کی مدد مانگیں گے، تو یہ ایک بڑی بشارت ہے جو ان کو دے دی گئی ہے کہ اللہ ان کا ہاتھ پکڑے گا۔ اس چیز کو بیان کرنے کے بعد پھر آگے یہ بتایا ہے کہ یہ مشکلات کس نوعیت کی ہوں گی، کس کس دائرے میں پیش آئیں گی، ان کی پھر آگے کچھ تفصیل کی ہے، اور خاص طور پر اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدوجہد میں جو مسائل پیش آنے والے تھے ان کو موضوع بنایا ہے۔ ان کا انشاءاللہ ہم اگلے درس میں مطالعہ کریں گے۔ اب ان آیات کا سادہ ترجمہ سن لیجیے۔ اور ان میں سے ہر ایک نے اپنے لیے قبلے کی ایک سمت مقرر کر رکھی ہے، وہ اسی کا رخ کرتا ہے، اس لیے تم انہیں چھوڑو اور نیکیوں کی راہ میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ تم جہاں بھی ہوگے اللہ تم سب کو فیصلے کے لیے اکٹھا کرے گا، اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ انہیں چھوڑو اور سفر میں بھی ہمیشہ جہاں سے نکلو نماز کے لیے اپنا رخ مسجد حرامی کی طرف کرو، اس میں شبہ نہیں کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے یہی حق ہے۔ اور یاد رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے بے خبر نہیں ہے۔ اور ایک مرتبہ پھر سنو کہ سفر میں بھی ہمیشہ جہاں سے نکلو نماز کے لیے اپنا رخ مسجد حرامی کی طرف کرو، اور عام حالات میں بھی جہاں کہیں تم ہو اپنا رخ اسی مسجد کی طرف کرو، اس لیے کہ ان لوگوں کو تمہارے خلاف کوئی حجت نہ ملے۔ ہاں جو ظالم ہیں ان کی زبان تو کوئی چیز بھی بند نہیں کر سکتی، سو تم ان سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، اور اس لیے کہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کر دوں، اور اس لیے کہ تم صحیح راستہ پالو۔ چنانچہ یہی مقاصد ہیں جن کے لیے ہم نے ایک رسول تم میں سے تمہارے اندر بھیجا ہے، جو ہماری آیتیں تمہیں سناتا ہے اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے، اور اس کے لیے تمہیں قانون اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور اس طرح وہ چیزیں تمہیں سکھاتا ہے جو تم نہیں جانتے تھے۔ لہذا تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور میرے شکر گزار بن کر رہو، میری ناشکری نہ کرو۔ ایمان والو، یہ نعمتیں تمہیں عطا ہوئی ہے، تو اب تمہارے مخالفین کی طرف سے جو مشکلیں بھی پیش آئیں ان میں ثابت قدمی اور نماز سے مدد چاہو، اس میں شبہ نہیں کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو مشکلات کے مقابلے میں ثابت قدم رہنے والے ہیں۔